نافرام غرصے کی فوٹو لے کر غرصے کی فوٹو لے کر آتے ہیں. مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ بھارت کا سب سے پہلا ٹیررسٹ کا نام ناتھورام غوڈسے. స్వతంత్ర భారతంలో మొట్టమొదటి టెర్రరిస్ట్ నాథురామ్ గాడ్సే అని ఎంఐఎం అధినేత అసదుద్దీన్ ఓవైసీ అన్నారు. అలాంటిది ఆ టెర్రరిస్ట్ ఫోటో పట్టుకుని హైదరాబాద్ గల్లీల్లో ఊరేగుతున్నారని ఆరోపించారు. అయినప్పటికీ పోలీసులు ఎందుకు సైలెంట్గా ఉన్నారు? ఒకవేళ ఒసామా బిన్ లాడెన్ ఫోటో పట్టుకొని ఊరేగితే ఇలాగే సైలెంట్గా ఉంటారా అని ప్రశ్నించారు అసదుద్దీన్ ఓవైసీ. کوئی کہتا ہے کہ خدا کر دوں گا. حد تو یہ ہو گئی کہ شہر حیدرآباد میں ناتھورام غوڈسے کی فوٹو لے کر غوڈسے کی فوٹو لے کر آتے ہیں. مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ بھارت کا سب سے پہلا ٹیررسٹ کا نام ناتھورام غوڈسے, سب سے پہلا ٹیررسٹ جس نے گاندھی کو گولی ماری, اس کی فوٹو لے کے لوگ ناچ رہے ہیں. کون ہے یہ ظالم لوگ جو غوڈسے کی فوٹو لے کر حیدرآباد میں ناچ رہے ہیں؟ اور کیسے پولیس قابو پکڑی؟ اگر کوئی اسامہ بن لادن کا فوٹو لے کے آیا تو حضرت پولیس پورے گھر کے دروازوں کو توڑ دے. مگر یہ حضرت غوڈسے ہیں, کیا رشتہ ہے آپ کا ان سے بتاؤ. بھائی بن لادن کے تو فوٹو لگا دیے, یا ایمن الزہری کی فوٹو لگا دیے, میں یہ کیا جاتا. Oh no, Hyderabad has become the hot mess. جہاں پر مجلس وہ کر کے جب آج یہ ظالم غوڈسے کی فوٹو لے کر آئے تو پولیس کچھ نہیں کرتی ہے. میڈیا چینل والے ایسا خاموش ہو گئے جیسا کہ ان کے بھائی جان کی فوٹو دے رہی ہے. بتائیے کہ اتنے سناٹا کیوں ہو جاتا ہے غوڈسے کی فوٹو دے کر ہندو راشٹر بنائیں گے. اور حد تو یہ ہو گئی کہ بہار میں ایک مدرسے کو جلا دیا. مدرسے عزیزیہ جو 100 سال پرانا مدرسہ ہے جس میں نایاب مینوسکرپٹس بخودات قرآن کریم کو جلایا گیا.